हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल या अली मदद। क्या हाल है गाइस? आई होप यू गाइस आर डूइंग वेल। तो आज इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं मुख्तार नवाज सीरीज़ के एपिसोड 6 के पार्ट 1 को। इसके पहले अपन ने एपिसोड 1 से एपिसोड 5 तक कंप्लीट करा है। हर एक एपिसोड को अपन ने दो दो पार्ट में डिवाइड करके देखा है, बिकॉज हर एक एपिसोड बहुत बड़े बड़े हैं, एक एक घंटे के एपिसोड है। दैट्स वाई अपन ने हर एक एपिसोड को दो दो पार्ट में डिवाइड करा है। तो पिछली सारी वीडियोस के लिंक तुम्हें मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। प्लेलिस्ट बनी हुई है तो पहले उसे जाकर देखना, उसके बाद ही इस वीडियो को देखना, बिकॉज प्रॉपर लाइन से अपन चल रहे हैं भैया। बहुत सिंपल सी बात है। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, मुझे कह रहे हैं कि आप फुल एपिसोड पर रिएक्शन क्यों नहीं कर रहे, आप दो पार्ट में डिवाइड करके क्यों कर रहे हैं। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी बता रखा है मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, लेकिन कुछ लोग जो है मेरे ख्याल से फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं, न्यू आए हैं, आई थिंक मेरे ख्याल से उन्होंने पहली बार इस चैनल को एक्सप्लोर करा है। तो उन लोगों को मैं बता दूं, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं है, मेरी भी जॉब है, मेरी भी क्लासेस है। मुझे सिर्फ 1 घंटे का टाइम मिलता है सुबह में, सिर्फ 1 घंटे का टाइम मुझे मिलता है सुबह में। उसमें मैं रिकॉर्ड करता हूँ 10 से 11 के बीच में, एक ही फ़ोन से रिकॉर्ड करता हूँ एंड एक ही फ़ोन से मैं एडिट करता हूँ, एक ही फ़ोन से मैं अपलोड करता हूँ, एक ही फ़ोन से मैं थंबनेल बनाता हूँ। हर एक चीज़ में सिर्फ एक फ़ोन से करता हूँ भैया। तो तुम समझो, मैं एक फ़ोन से 1 घंटे रिकॉर्ड नहीं कर सकता। फ़ोन हीट हो जाता है, फ़ोन गर्म हो जाता है, ब्लास्ट होने का खतरा हो जाता है फ़ोन के साथ, बिकॉज उसी फ़ोन से एडिट करना है, उसी फ़ोन से अपलोड करना है, उसी फ़ोन से रिकॉर्ड करना है। बहुत प्रॉब्लम, समझो इस बात को। उन लोगों को मैं कह रहा हूँ जो लगातार मुझे कह रहे हैं कि आप 1 घंटे का एपिसोड डालें। फ़ोन से रिकॉर्ड करते वक्त 30 मिनट्स अगर हो जाते हैं तो फ़ोन गर्म होना स्टार्ट हो जाता है। मेरे पास कैमरा नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है। एंड कभी कभी वीडियोस लेट हो जाती है, रात को आती है, कभी शाम को आती है, बिकॉज डेटा प्रॉब्लम। मैं डेटा से अपलोड करता हूँ, वाईफाई मेरे पास नहीं है। बहुत सिंपल सी बात है भैया। ये पीछे बैकग्राउंड लगा है, ये रियल नहीं है, ठीक है, ये रियल नहीं है। बहुत सिंपल सी बात है, तो समझो इस बात को, मेरी परेशानी को समझो। मैं डाल रहा हूँ रिएक्शन, यही बहुत बड़ी बात है। मैं अभी रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कभी कभी 10 से 11 के बीच का जो टाइम होता है वो छूट जाता है 1 घंटे का सुबह का, तो मुझे रात को रिकॉर्ड करना पड़ता है। तो बहुत प्रॉब्लम है। बहुत लोग कहते रहते हैं 1 घंटे का डालो, बहुत तकलीफ होती है यार। 1 घंटे का रिकॉर्ड करना बिल्कुल नामुमकिन है, फ़ोन बहुत हीट हो जाता है, बिकॉज एक ही फ़ोन से सब कुछ करना है, रिकॉर्ड, एडिटिंग, अपलोडिंग, थंबनेल एडिटिंग, हर एक चीज़ एक ही फ़ोन से करना है। बहुत सिंपल सी बात है। तो आराम से अपन करेंगे, धीरे धीरे करेंगे, मैं कहीं नहीं जा रहा, आराम से देखेंगे। तो लेट्स सी एपिसोड 6 का पार्ट 1 विदाउट नी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक इट आउट। एपिसोड 6 का पार्ट 1। अभी सब कुछ छोड़ दो और सीरीज पे फोकस करो, एपिसोड 6 पे फोकस करो। कोई आ रहा है? क्या कह रहे भाई? हुसैन इब्ने अली दारुल खिलाफा की तरफ जा रहे हैं। सहरा के फर्जर की खबर लो। हुसैन इब्ने अली दारुल खिलाफा की तरफ जा रहे हैं। सहरा के फर्जर की खबर लो। क्या हुआ है बेनहुरैस? बेहुरैस, ये कैसा शोर है? या अमीर, या अमीर, या अमीर। ये उन कूफा वालों का शोर है जो हुसैन का इस्तकबाल करने के लिए आए हैं। हुसैन कूफा पहुंच गए हैं, इस वक्त दारुल हुकूमत की तरफ आ रहे हैं। महल का दरवाजा बंद कर दो। किसी भी कीमत पर हुसैन को दारुल हुकूमत में दाखिल नहीं होना चाहिए। नहीं आए थे यार। ये जो बोल रहे हैं वो क्या बोल रहे हैं मुझे बताना। डफली लेके, डफली बजा बजा के। देखो किस तरह से दूसरा रुख नजर आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि हुसैन इराक की हुकूमत से बहुत ज्यादा बेफिक्र नहीं थे। कोई और है यार।
کوئی اور ہے. محل کا دروازہ کھولو. دروازہ کیوں نہیں کھولتے؟ دروازہ کس کے لیے کھولا جائے؟ جیسا کہ معلوم ہے کہ حسین ابن علی آپ نقاب پوش سواروں میں سے کوئی ایک ہے، تو میری نصیحت کان کھول کر سن لے کہ عراق کی حکومت اس بدتمیز اور بغیر تربیت کے گھوڑے کی طرح ہے جو اپنے اوپر سوار ہونے والے کو گرا کر اسے مار مار کر اس کا بھوسا بنا دیتا ہے. میرے کو لگ ہی رہا تھا کوئی اور ہی ہے یہ. یہ اچھا یہ وہ ابن زیاد ہوگا یار، وہی تو گورنر. ہاں آپ کا منہ کیوں کھلا رہ گیا؟ کیا میرے سینگ ہیں یا دم؟ نہیں نہیں، میری حیرانگی کی وجہ امیر کی تدبیر ہے جو حسین کے لباس میں کوفے میں داخل ہوئے ہیں. اور مجھے کیا کرنا چاہیے تھا؟ میں حسین کے علاوہ کسی بھی اور کے لباس میں کوفہ آتا تو میرے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہوتے. آخر یہ کیسی حکومت ہے نعمان؟ پورا کوفہ حسین کا طالب ہے. میرے خیال سے خلیفۃ المسلمین یزید ابن معاویہ ہے نا؟ جو کچھ آپ نے ان کوفیوں سے دیکھا وہ ایک بچکانہ کھیل تھا. اگر آپ تالی بجائیں تو صفحہ پھر پلٹ جائے. ایسا جو ہے، پک. تو وہ تالی آپ نے کیوں نہیں بجائی؟ میں اگر تالی بجانے والا ہوتا تو حاکم کوفہ رہتا. مسلم ابن عقیل کے چاہنے والوں کا شور شرابہ کیسا ہے؟ تمہاری نظر میں کیا وہ بھی کوئی بچکانہ کھیل ہے؟ کوفے میں شیعہ اقلیت میں ہے. جب تک یہ لوگ اقلیت میں ہیں خطرناک نہیں ہیں. یہ حکومت کرنے کا انداز کس پاگل مفکر کا تجزیہ ہے؟ ہاں میں نے حکومت کرنے کا یہ طریقہ گزر جانے والے خلیفہ سے سیکھا ہے. معاویہ مر چکا ہے. مر چکا ہے؟ ہاں، جیسا کہ نظر آ رہا ہے اس کا طرز حکومت بھی اسی کے ساتھ دفن ہو چکا ہے. تمہیں مسلم بن عقیل کے ارادوں کی خبر تھی اور خلیفہ کے کہنے کے مطابق اس کو اور اس کے ساتھیوں کو تم نے آزادی کا موقع فراہم کیا ہے. اس بے توجہی کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مسند میرے ہاتھ سے نکل گئی ہے اور فی الحال آپ اس پر سوار ہیں. خلیفہ نوجوان ہے اور ہم جیسے بوڑھوں کو پسند نہیں کرتا، اور پھر آپ نوجوان لوگ خلیفہ کی زیادہ مدد کر سکتے ہیں. ہاں بہت خوب بڈھے سیاستدان. مسلم کہاں ہے؟ میں نے سنا ہے کہ کوفے کے اطراف کے قبیلوں سے بیعت طلب کرنے کے لیے کوفہ سے باہر نکلا ہے. سنا ہے اس نے. تم کوفے کے حاکم تھے، تمہیں دیکھنا چاہیے تھا. اسی وجہ سے کوفے کی حکومت آپ کے حوالے کر رہا ہوں. میں سنتا ہوں اور آپ دیکھنے پر قدرت رکھتے ہیں. واقعی؟ مذاق تو نہیں کر رہے آپ؟ بالکل نہیں، یہ بات میرا دل جانتا ہے. اور پھر جو آپ حسین کے لباس میں کوفے میں داخل ہوئے ہیں، یہی آپ کی عقل مندی اور ہوشیاری کی بہت بڑی دلیل ہے. کوفہ ہمیشہ سے رند لوگوں کے آگے جھکا رہا ہے. ہٹو نکلا ہے تو پھر تو. اور بے شک آپ کی سیاست انتہائی رشکاور ہے. ابن زیاد پھٹو نکلا. میں بیجا تعریف اور خوشامد کو پسند نہیں کرتا نعمان. مجھے شک نہیں ہے کہ تم خلیفہ کے وفادار ہو، مگر کوفہ کے بالکل الٹے حالات نادانیوں کا سبب ہے. مجھے کوفہ پر مسلط ہونے کے لیے باوثوق خبریں چاہیے. محل میں رہیے گا، مجھے مشیر کی ضرورت ہے. جا سکتے ہیں. مشیر آپ سے مشورہ کرنے کے لیے میری زبان بیکار ہے. مشورہ کرنے والا. آپ کو مجھ جیسے شخص سے مشورے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یعنی تم نہیں چاہتے کہ جو بکواس ماحول تم نے بنا رکھا ہے اس کی تلافی میں میری مدد کرو؟ یہ نہیں کہ میں نہیں چاہتا، بلکہ نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ایک بےہودہ مشیر سے مشورہ لینا صرف وقت ضائع کرنا اور بےہودگی ہے. ایک معزول حاکم ہونا میری نظر میں زیادہ عزت دار راستہ ہے.
बनिस्बत ये कि एक बेकार हाकिम रहूं। मैंने चाहा कि तुम्हारे हक में लुत्फ करम कर दूं। तुम्हारा जुर्म सिर्फ नादानी नहीं है, तुम पर साजिश करने वालों की मदद करने का इल्जाम है। मुस्लिम तुम्हारे दामाद के घर आया और तुमने मुख्तार सक़फ़ी से रिश्तेदारी की बिना पर उन बैत तोड़ने वालों से जानबूझकर चश्मपोशी इख्तियार कर ली। तो फिर कुछ देखा? नहीं। फिर बागियों ने भी वो सब कुछ किया जो उनका दिल चाहा। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, हाथ कट जाए अबू लहब के, जो रसूलुल्लाह का चाचा था, और वो इस बात का खुला सबूत बन गया कि कोई भी खूनी रिश्तेदारी या फिर कबीलाई नाते फर्ज पूरा करने में कभी हायल नहीं हो सकते। जब सुना कि मुस्लिम मुख्तार का मेहमान बन गया है तो बिलादरेक उसे हाजिर करवाकर उस पर इत्तिमाम हुज्जत कर दी और उससे हर तरह ला ताल्लुकी का इजहार किया और खुल्लम खुल्ला मस्जिद कूफा के मिंबर पर उससे और यहाँ तक कि अपनी बेटी से बारात का ऐलान कर दिया। अगर इसरार है कि मुझे खलीफा का खयानतकार साबित करें तो कोई काबिल तवज्जो दलील ढूंढिए जो खलीफा की नजर में काबिल कबूल हो और मुझे का खेज ना हो। कहां जा रहे हो नौमान? हमारी गुजारिशात अभी खत्म नहीं हुई हैं। आप मुझ पर इल्जाम और तोहमत लगाना चाहते हैं, कोई डरने की बात नहीं। एक अदालत रखवाइए और काजी शुरह को बुलवाइए। खुदा के फजल से आपकी तोहमतों का जवाब दे दूंगा। किसी अदालत और काजी शुरह की जरूरत नहीं है, मैं खुद अपने फतवे पर कवानीन बनाता हूं। बिन उरैस। जी अमीर। जब तक कल का हाकिम और आज का मुल्जिम अक्लमंदी का मुजाहरा ना करे वो हमारा कैदी है। उसे इस्तेमाल करके मुख्तार को किसी हिरन की तरह जाल में फंसाना होगा। बहुत बदमाश निकला है, बहुत। इताअत हाकिम मुझ जैसे फौजी का काम है। ये वो सबक है जो खुदा आपने मुझे सिखाया है। मैं शर्मिंदा हूं जनाब नोमान। हुक्म अमीर से आप मेरे कैदी हैं। हुक्म तो आपका ही चलेगा। ये आपकी खाम ख्याली है कि इस चाल के जरिए से मुख्तार को शिकार कर सके। मेरा अंजाम मुख्तार के लिए एक मच्छर की कीमत भी नहीं रखता। ये वही था जिसकी वजह से मैं अमीरी के तख्त से नीचे आ गया। आप तवक्को करते हैं कि मुझे आजाद कराने के लिए उसका दिल जले और वो खुद को आपके हवाले कर दे? क्या ये हैफ नहीं था कि तुमने अपनी बेटी को उस जैसे नमक हराम के हवाले कर दिया? बेशक बुरे हालात इंसान के गुनाहों का बदला होते हैं जिनका वो मुर्तकिब हुआ है। मुझ जैसे शख्स की उम्र में ये बहुत दर्दनाक मरहला है कि अपने चुने हुए रास्ते पर मुतवज्जा हो जाना कि हाय ये रास्ता तो गलत था। जिस दिन मुख्तार से रिश्तेदारी के लिए मैंने हाँ कहा उस दिन समझ रहा था कि आज से मैंने मुख्तार के खतरे को हमेशा के लिए दफन कर दिया और एक सरे सख्त मुखालिफ को मैंने एक मुतीओ फरमाबरदार बंदा बना दिया है। खतरा दफन होना तो दूर की बात है, उल्टा ये कि बेटी भी शौहर के हम अकीदा हो गई और बाप की मुखालिफ। मेरी आज की तकलीफें नादानियों का हासिल नहीं है। मैंने ना जानते हुए और बेफायदा कोई काम नहीं किया। पूरी उम्मीद और मेहनत के साथ अपने गलत यकीन के रास्ते पर चलते चलते ये सब किया है। मैं गुलो जंजीर के लिए तैयार हूं बिन हुरैस। नहीं बिन हुरैस, नहीं। हमें जवाब मिल गया। मुख्तार को फंसाने के लिए कोई कीमती बकरा ढूंढना पड़ेगा। तुम्हें रुखसत दी हमने नुमान। यहां से कहीं दूर मत चले जाना। तुम कूफा और कूफियों को हमसे ज्यादा जानते हो। तुम चाहो तो बहुत से राजों के लिए खजाने की चाबी बन जाओ। नोमान जनाब अमीर की करीमाना माफी का हकदार था।
वो एक नर्म दिल इंसान है। क्या तुम कूफा के शुरतों के अमीर हो? था, आज के बाद से आपकी रकात में एक फौजी हूँ। क्या ये मकाम तुम्हें नौमान ने दिया था? जी हाँ अमीर। तो फिर जब मैंने उसे कैद करने को कहा तुम्हारे हाथ क्यों नहीं कांपे? वफादारी का तकाजा तो ये था बिन हुरैस कि तुम हमारा हुक्म ना मानते। हमारी तरबियत की गई है कि अपने से बड़े का हुक्म एक फर्ज है। नोमान तब तक मेरा बड़ा था जब वो अमीर कूफा था। बातें मत बनाओ बिन हुरैस, हमारे साथ सच्चे रहो। ये कहो कि अपने मकाम मनसब के हाथ से जाने से डर रहा था। हाँ, कुछ थोड़ी बहुत अपने मकाम की भी फिक्र थी मुझे। शाबाश, ये हमारे लिए काबिल कबूल जवाब था। जब तक हमारे पास और हमारे साथ हो करीमाना मुआफी और बख्शिश से गुरेज करो, और नर्म दिली से भी। ये अल्फाज हमें फरेब नहीं देते। हुकूमत के लिए सबसे मौलिक तरीन आफत नर्म दिली है। नौमान का अंजाम देखा तुमने? नौमान बहुत खुश नसीब था कि उसका सरदार पर नहीं लटकाया गया। नरम दिली से हुकूमत तो नहीं की जा सकती सरदार। एक हाकिम रिंद अपने जज्बात से सौदा करता है, माफी और बख्शिश से नहीं। बिल्कुल आपकी तरह। क्या आपने एक मुश्किल इम्तिहान में जज्बात का सर कलम कर दिया और सुरखरू हो गए? अच्छा सौदा किया तुमने, मुबारक हो तुम्हें। तुम अपनी जगह बरकरार हो गए बिन हुरैस। तमाम बामनसब बाअसर और कूफा के बुजुर्गान को आज रात खाने पर दावत दे दो, तमाम मुखालफीन समेत। ये सबको भड़काएगा मेरे को लग रहा है। जो हुक्म आपका। उम्र साद हाथ से ना निकले। सुसर ना हुआ बहनोई हो गया। तुम्हारे बहनोई के हाथों तुम्हारा गला घोंट दूंगा मुख्तार। ये सब कहाँ आ गए? ये क्या है? डांडिया जैसा लग रहा है, डांडिया जैसा। मैंने नजूमियों से सुना है कि नहर से असगर नहर से अकबर बन गया है। ये रसूल खुदा की वही पेश गोई है। इजा ज़हरतिल बिदअउ फी उम्मती। बिदअत का ज़हूर हो चुका है, एक हौलनाक बिदअत। मैं उस हुसैन इब्न अली के फितने की मंतक नहीं समझ पाया, वो भी उस खलीफा के दौर में जो शायरों और अदीबों का खातिम है और दीन मुस्तफा का जेवर और जीनत है। अगर आप लोग भी कुछ जानते हैं तो मुझे आगाह कीजिए कि मैं जाहिल ना मरूं। हुसैन रसूल खुदा का नवासा है, उसकी हुर्मत अपनी जगह। क्या रसूल खुदा से रिश्तेदारी और कराबतदारी किसी बैत शिकनी का जवाज है? अबू लहब भी पैगंबर का चच्चा था, नूह का बेटा भी नबी का बेटा था, मगर ये दोनों किताब खुदा में मगजूब इलाही और नफरत से मुखातिब किए गए हैं। अरे शिम्र बेटा। इराक़े अरब पर हुसैन की हुकूमत यानी उसके बाप अली की हुकूमत का अंदाज। मैं यहां मौजूद बुजुर्गों से पूछता हूं, मीरासे हुकूमत अली क्या थी सिवाय रसूल खुदा की उम्मत के टुकड़े होने के? अभी तक कूफा अली के जमाने में खाए हुए जख्मों का दर्द उठा रहा है। अभी तक अली की भाई भाई की जंगों का दाग ताजा है। बिदअतियान कूफा ने दिलजले खलीफा के साथ क्या क्या बुरा सलूक किया।
اتنا صبر نہیں کیا کہ یہ نوجوان خلیفہ اپنے باپ کے عظیم سوگ سے فارغ ہو سکے؟ کیا یہی ہے بیت کی عزت؟ کیا یہی بدلہ ہے خدمات خلیفہ معاویہ ابن ابو سفیان کا؟ یا سیدی سبت النبی اہلن و سہلن، تف ہو اتنی ناقدری پر، تف ہو اتنی وعدہ خلافی پر، تف ہو اس قدر اپنی ذمہ داریوں سے منہ موڑنے اور خیانت پر۔ تھوڑی سی مہلت دیتا ہوں تاکہ خطا کار توبہ کر لیں۔ قسم باخدا کوفیوں کی نافرمانی کی خبر نے امیر المومنین یزید بن معاویہ کو اتنا غصہ دلایا ہے کہ انہوں نے حکم دیا ہے کہ رومی توپوں اور منجنیقوں سے کوفہ کو زمین دوز کر دیں۔ میں نے رائے کی خلاف ورزی کی، امیر کو لکھا، یا امیر، کوفہ روم نہیں ہے، کوفہ ملحدوں، مشرکوں اور کافروں کا شہر نہیں ہے، کوفہ خدا کی فوجوں کا شہر ہے، محبوس پر فتح کرنے والوں کا شہر ہے، کسرا پر غالب ہونے والوں کا شہر ہے۔ مگر خلیفہ نے ایک عظیم لشکر عراق عرب کی طرف بھیجا ہے جو عنقریب یہاں آنے والا ہے۔ میں ابن زیاد فاتح خراسان امیر المومنین یزید ابن معاویہ سے وعدہ کر چکا ہوں کہ بدعتیوں کی جڑیں خشک کر دوں گا اور خشک کر دوں گا، بالکل اسی طرح جس طرح میں نے بصرہ میں کیا۔ زبان نصیحت سمجھ آ گئی تو ٹھیک ہے، نہیں تو میری زبان تازیانے اور تلوار کی ہے، سولی کی لکڑی اور غل و زنجیر۔ بیعت توڑنے والے چاہے کسی بھی قوم و قبیلے کے ہوں، ان کی جان، مال اور ناموس ہم پر حلال ہیں۔ آپ لوگوں میں موجود ہر قوم کے بزرگان بیعت توڑنے والوں کے نام و نشان لکھیں، کیونکہ اگر کوئی بیعت توڑنے والا پکڑا گیا اور اس کا نام اس کے قبیلے کے بڑے نے نہ لکھا ہو تو وہ بڑا مجرم ہے۔ خدا کی قسم اس زعیم کو اس کے گھر کے سامنے سولی پر چڑھا دوں گا۔ یار ابن زیاد بہت حرامی نکلا یار، یزید کو امیر المومنین کہا جا رہا ہے۔ اے کوفہ کے مردہ اور حیرت زدہ لوگوں، اب کون سی مصیبت آ گئی ہے کہ تم لوگوں کے منہ حیرت سے کھلے ہوئے اور تمہاری زبانیں تمہارے منہ میں چپکی ہوئی ہیں؟ پھر تم لوگ سمم بکمن امیون کے مستاق بن گئے ہو۔ کیا یہ روا ہے کہ مرجانہ کا بیٹا خانہ خدا کے ممبر پر رجز خوانی کرے اور کوئی اس پر اعتراض نہ کرے؟ کیا خانہ خدا کا ممبر چنگھاڑنے کی جگہ ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ رومی توپوں اور منجنیق اور شام کے عظیم لشکر سے ڈر کے آپ لوگوں نے اپنا دین بیچ دیا ہے اور اپنے منہ پر مہر لگا دی ہے اور اپنے کانوں کو دروازہ بنا لیا ہے؟ ہو بند کر لی پہلی بات تو یہ ہے کہ لشکر شام ایک دھوکہ ہے، جھوٹ ہے، سچ نہیں ہے۔ یزید نے کوفے کی طرف کوئی لشکر بھیجا ہے؟ بہت خوب، بھیجا ہو۔ کسی عراقی کو لشکر شام سے کیا ڈرنا؟ عراقی نے تو بارہا شامی سے پنجہ آزمائی کی ہے اور غالب رہا ہے۔ چھوڑے گا مرجانہ نہیں کے بیٹے نے مولا حسین کو ابو لہب اور جناب نوح کے بیٹے سے ملا دیا، جو کہ دونوں کے دونوں قرآن میں مغضوب الہی ہیں، مگر اس کے منہ میں خاک ہو کہ سنت پیغمبر اور احادیث نبوی سے کوئی بات نہیں کی۔ اے علماء دین، قاریان قرآن، صحاب رسول جو خود ان کو دیکھ چکے ہو اور رسول اللہ کے عمل اور سخن کے عینی شاہد رہے ہو، کیا رسول خدا نے نہیں فرمایا
کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح جیسی ہے کہ اگر اس میں داخل ہو جاؤ تو محفوظ ہو اور اگر اسے پیٹھ دکھائی تو ہلاک ہو جاؤ گے. اس شخص کو جانتے ہو بن حریث؟ یہی فرمایا ہے. جی ہاں امیر، ایک بے قبا کھجور بیچنے والا ہے، میسم تمار کے نام سے مشہور ہے. وائے ہو علی کی حضرت پیر میسم چومنے والے تمار. ساتھیوں میں سے. درباز شرابی کو او تو پھر وہ شیعوں کے موٹی گردن والے بڑے لوگ کس قبرستان میں منہ چھپائے پھر رہے ہیں جانا کے بیٹے کہ ایک کھجور بیچنے والا میدان میں اتر آیا ہے؟ ان کو پھانسی لگا جاتا ہے. مجھے توقع تھی کہ خانی ابن عروہ یا سلیمان سرد خزائی میدان میں آتا، نہ کہ یہ بے سروپا کھجور فروش. اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر دارالحکومت لے آؤ. جی امیر. جو وہی کی تعبیر و تفسیر کر سکتے ہو، عوام کو بدعتوں کا اصلی چہرہ کیوں نہیں دکھاتے تم لوگ؟ یزید کی بیعت توڑنے والے بدعتی ہیں یا وہ جنہوں نے یزید کی طرف بیعت کا ہاتھ بڑھا دیا ہے؟ میں بھی مرجانہ کے بیٹے کی بات سے متفق ہوں کہ بدعت ظہور کر چکی ہے. بدعت وہ جوا کھیلنے والا ہے جس کا غمخوار شراب کا پیالہ ہے. بدعت وہ ہوش رانی کرنے والا ہے جس کی عبادت زنا ہے. میسم تمار ہے، یہ مجھے بالکل پتہ نہیں تھا پہلے. قاتل ہے جو شیخین کے بہت بڑے طریقے عاشق کی بھی تھے پرواہ مولا نہیں علی کرتا. بدعت وہ ہوش باز ہے جس کی نماز صرف ہوش رانی ہے. تمام مریدان علی کے ایسی حلیے کے ہیں. اس کی دھول مٹی صاف کر کے اور منہ سے مکھی اڑا کے اسے دارالحکومت لے آتے. کتنے عرصے سے تمہارے جسم کو پانی نہیں ملا کھجور فروش؟ کیا تم لوگ غسل نہیں کرتے؟ ملنگانہ حیدر ہے بھائی. پہلی بات تو یہ کہ خاک پاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے اور طہارت کر سکتی ہے. دوسری بات یہ کہ مکھی اور مچھر اس جہاں میں میرا خون چوس لیں، یہ کہیں بہتر ہے بنسبت یہ کہ یہ جسم قبر میں سانپ اور بچھو کی خوراک ہو جائے. تیسری یہ کہ یہ حرام زادے کی خاصیت ہوتی ہے کہ وہ تحقیر اور تہمت کے سہارے اپنے دشمنوں کو تکلیف دے، ورنہ نہ تو میں خاک آلودہ ہوں اور نہ کوئی مکھی مچھر میرے ساتھ ہے. عمر پاگل ہو گیا. بدتمیز. بھائی صاحب نے زیاد. وہ بہت کمزور ہے امیر. یہ بڈھا ویسے ہی ملنے کے قریب ہے. اس نے اپنی روٹی کھا لی ہے اور کپڑے پھاڑے ہوئے ہیں. اس سے بحث کرنا صرف آپ کو تکلیف دے گا. حیف ہے کہ آپ اس جیسے کمزور سے لڑیں. اسے ایک دردناک طریقے سے ماروں گا. لے جاؤ اس کے حلق سے زبان کھینچ لو اور ایک کھجور کے پیڑ کی ٹہنی پر لٹکا دو تاکہ ساری خلقت اسے منہ کے پانی سے غسل دے. لا حول ولا قوت الا باللہ. آلریڈی ان کو مولا علی نے بتایا تھا اس خدا بات کی کے بارے قسم میں. جانتا تھا کہ تم کیا کرو گے. میں نے اپنی موت کی کیفیت بہت پہلے اپنے مولا علی کی زبان مبارک سے سنی تھی. علی، تم نے علی سے کیا سنا ہے بڈھے؟ میری موت کی داستان. مولا علی نے فرمایا تھا، میسم تم ایک بدکار عورت کے بیٹے کے ہاتھوں قتل کیے جاؤ گے کہ تمہاری زبان کاٹ کر تمہیں اسی درخت پر سولی پر چڑھائے گا جس سے تم روزی کھاتے ہو. ایسا یہ ایک جھوٹ ہے، بہت بڑا جھوٹ ہے. میں تمہیں اس کے جھوٹ کا ابھی ثبوت دیتا ہوں بڈھے. تمہیں ایسا قتل کروں گا کہ علی کی پیشن گوئی کے بالکل مشابہ نہ ہو. بن حریث، جی امیر. اسے ایسی کال کوٹھڑی میں ڈال دو کہ حشرات الارض اس کے بدن کا گوشت کھا لے. تم خود علی کی سچائی سے واقف ہو، پھر بےہودہ باتیں مت کرو. قسم خدائے لا شریک، میں نے ہرگز علی سے سوائے حجت اور حقیقت کے کوئی اور سخن نہیں سنا. بن حریث، اس کا منہ بند کرو اور اسے میری آنکھوں سے دور کرو. یہ مولا علی کے نام سے کیا بھیانک درد ہو رہا اس کو. ہاں، علی کا نام اس ٹائم پہ بھی بہت تکلیف دیتا ہے. علی کا نام اس ٹائم پہ بھی بہت تکلیف دیتا ہے بھیا. بہت سمپل سی بات ہے.
رخصت چاہتا ہوں امیر. کہاں ابن سعد؟ امیر سے اجازت طلب کر کے میں حکومتی مقام و منصب چھوڑ کر کوئی مناسب کام ڈھونڈنے جا رہا ہوں. مثلاً کون سا کام؟ مثلاً کھیتی باڑی، صنعت کاری یا کوئی تجارت. چرواہے کا کام بھی برا نہیں ہے. جانتے ہو زیادہ تر نبی مبعوث ہونے سے پہلے چرواہے تھے. چرواہے بن جاؤ، شاید تم بھی نبوت پر مبعوث ہو جاؤ. میں تو انبیاء کے سلسلے کے ختم ہونے پر اب تک شک کرتا ہوں. یہ لوگ اب بھی مرشد اور مرسل چاہتے ہیں جو ان کی ہدایت کرے. ایسا کیا ہوا جو اپنا کام بدلنے کا فیصلہ کر لیا تم نے؟ جب ایک عام سا بوریا اور ٹاٹ پہننے والا کھجور فروش ایک قدرت مند امیر کے دل میں درد پیدا کر کے اسے اپنی مسند پر لٹا سکتا ہے تو پھر یہ مسند ایک لرزنے والی مسند ہے. جب آپ کو ویران کر دے تو پھر ہم نچلے طبقے والوں پر تو وائے ہے. گندا ہستا یہ. اے پسر سعد، یہ تخت ہولناک طوفانوں سے بھی نہیں لرز سکتا اگر اس پر سوار ہونے والا ایک چال باز اور مکار انسان ہو. تو پھر آپ کیوں ٹھنڈے پڑ گئے؟ میں نے چاہا مشق کر لوں. آؤ. آپ کو رخصت دی. عمر سے بھی زیادہ حرام کھو رہی ہے ابن زیاد. بہت سمپل سی بات ہے. گڈ نائٹ کیا رہے گا؟ جا سکتے ہیں، جا سکتے ہیں آپ. یہ بوریا پہننے والا موت کا مشتاق، میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ ان جیسوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. ہمیں غم و اندوں کی مشق کرنی ہوگی تاکہ بوقت ضرورت ہم لوگ حیران و پریشان نہ رہ جائیں. کبھی کبھار آنسو کے ایک قطرے سے رعایا کے دلوں کو مسخر کیا جا سکتا ہے. اے ابن سعد، حکومت رے کے لیے تیار ہو؟ حکومت رے؟ ہاں، حکومت رے. میں جہاں بازی کے لیے تیار ہوں. چاہے ملک رے کی حکومت ہو، چاہے امیر کی رکاب میں نوکری ہو. That's it. یہ تھا ایپیسوڈ 6 کا پارٹ 1. یار بہت وہ کہتے ہیں نا ષڈینتر رچا جا رہا ہے اس میں یار. ایک طرف پہلے اپن عمر ابن سعد کو جھیلتے تھے، اب ابن زیاد بھی آ گیا ہے. اس سے بڑا حرامی کہہ لو یار. بہت سمپل سی بات ہے. عمر ابن سعد سے بھی بڑا بدماش نالائق ابن زیاد. حضرت میثم تمار کو لات مار دیا اس نے. مجھے پہلے پتہ نہیں تھا حضرت میثم تمار آئی گیس میرے خیال سے پہلے بھی دیکھا تھا میں نے ان کو ایپیسوڈ میں. تو میں نے ابھی غور کرا، نام بتایا گیا اس میں حضرت میثم تمار تھے. وہ حضرت میثم تمار ایک مولا علیہ السلام کے بہت بڑے عاشق تھے، ملنگانہ حیدر تھے. اینڈ مولا علیہ السلام نے بہت پہلے ہی ان کو بتا دیا تھا کہ تمہاری جو موت ہے وہ کھجور کے درخت سے لٹک کے ہوگی. پھانسی دیا جائے گا تم کو، زبان کاٹ دی جائے گی اینڈ کھجور کے درخت پہ تمہیں لٹکا دیا جائے گا. اس کھجور کے درخت کو وہ پانی ڈالتے رہے چھوٹے سے ہی جب تک کہ وہ بڑا نہ ہو جاتا. اب وہ بڑا ہو گیا میرے خیال سے، تو اب وہاں پہ ان کو پھانسی چڑھایا جائے گا، ہے نا. بہت تکلیف دینے والا یہ ایپیسوڈ تھا بیکاز اس میں بہت کچھ باتیں ہو رہی ہے. جتنے بھی کوفے کے لوگ ہیں ان کو بھڑکایا جا رہا ہے، امام حسین علیہ السلام کے خلاف کرا جا رہا ہے کہ ایک طرح سے تم جو ہو یزید کی بیعت کر لو اینڈ جو بیعت نہیں کرے گا اس کو ہم ماریں گے، اس کو گھر کے سامنے ہی ہم سولی پہ چڑھا دیں گے. بہت سمپل سی بات ہے. تو بہت کچھ ہو رہا ہے اس ایپیسوڈ میں. عمر ابن سعد کیا حرامی یار، اس سے زیادہ بڑا حرامی ابن زیاد نکلا.
तो इस एपिसोड में ज़्यादातर इन्हीं के पार्ट्स दिखाए गए हैं। हज़रत मुख्तार के पार्ट बहुत कम दिखाए। मुस्लिम बिन अकील जो है उनका पार्ट बिल्कुल दिखाया नहीं इसमें। मेरे ख्याल से अगली वीडियो में अपने को देखने को मिल जाएगा। उन्होंने जो है जगह चेंज कर लिया बिकॉज इब्न ज़ियाद जो है वो अपने फ़ौजों को भेजेगा अभी मुस्लिम बिन अकील को पकड़ने के लिए। बहुत सिंपल सी बात है, उनको मारा जाएगा, उनकी शहादत होगी। दैट्स वाई इब्न ज़ियाद उनको ढूंढता फिर रहा है। बहुत सिंपल सी बात है, दैट्स वाई उनको शिफ्ट करा जा रहा है अलग जगह पे। बाकी अपन अगले एपिसोड में देखेंगे एपिसोड 6 का पार्ट 2। सो या दैट्स इट। आई होप तुमको मेरी वीडियो पसंद आएगी। पसंद है प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बी सेफ, बी हैप्पी, पीस।